الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله إن الحسين مصباح الهدى والسفينة النجاة. أسأل نندلسم دغويت دائتو سجل سنة رسول اللہ چونکہ اسلام شہید سو مطلب زمین بوگے ابراہیم شہید شہر ہے کہ حسین شہید سو ہوئی زمین بوگے موسیٰ شہید شہر ہے کہ حسین شہید سو ہوئی زمین بوگے عیسیٰ شہید شہر ہے کہ حسین شہید سو دولا 1,24,000 پیغمبروں شہید ہو چکی تھی چونکہ تو حسین انقلاب نہ صرف اسلام آباد کو بلکہ آدم نہ ہنسا خاتمہ پورے دولا کتابونا دولا صحائف دولا شریعت دولا نبوت حسین باش کرلو دی واجنا دی ایسا السلام علیکا یا وارث آدم صفوت اللہ السلام علیکا یا وارث موسیٰ نبی اللہ السلام علیکا یا وارث موسیٰ کریم اللہ السلام علیکا یا وارث عیسیٰ روح اللہ دا آغا حسین دے کچھے ابراہیم پل سوائے قربانے تا پیش کرلو دینے بات کو نو حسین پل اتلس جوانو کربلا کی شہدوش ملے دینے بات کو کہ عیسیٰ علیہ السلام دین بچاولی دا پارا زحمت وکرو اللہ رب العزت دی عیسیٰ لوس کی شفا وچوالا حسین کربلا تبلیغ واچنا ہارا خور خا کی شفا جوڑش والا لہذا شاید بہترین دا چھو جو لی آئی تھا ہر سمت یہی ہوتا ہے چرچہ حسین کا ہر سمت یہی ہوتا ہے چرچہ حسین کا دنیا میں بے نظیر ہے سجدہ حسین کا کیوں کرنا اوج پر ہو ستارہ حسین کا مثل قمر چمکتا ہے روزہ حسین کا شمر لعین کا نام بھی لیتا نہیں کوئی شمر لعین کا نام بھی لیتا نہیں کوئی ہر ایک زبان پر اب بھی ہے قصہ حسین کا کیوں کر نہ رنگ لائے دعا اس کی مومنو جس نے دیا دعا میں وسیلہ حسین کا میں کیا کروں گا لے کر زمانی کی دولتیں کافی ہے میرے واسطے صدقہ حسین کا دیکھا ہے جب سے چاند محرم کا اے فراز ہر شخص پڑھ رہا ہے قصیدہ حسین کا یہ حسین وہ ہے کہ نہ صرف مسلمان بلکہ مسیحی علماء یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں لو کان الحسین لنا لنسبہ منبرا اے کاش مسیحی لوگ کہتے ہیں اگر حسین ہمارے ہوتے ہم حسین کے لیے ایسا ممبر بناتے کہ ان کی وجہ سے حسین کے قدموں سے ہم برکت حاصل کرتے کربلا قیم اکھلا کسا بھوترو خبر اترا تیشرا کون زبتنا تمہوں زیورتیم نخلوں تو حسین کربلا منعقید کا ولی یو مقصد ہو زیادہ مقصد کو پر دے ننہم رکھنشی اول مقصد داو لطلب الاصلاح فی امتی جدی رسول اللہ سے زبانم سے امت سے اصلاح کم چونکہ یزید ہوتا فاسد کاس لعین کاس آگا کاس آگا شراب چکن کے ہو آگا کاس آگا زمین ہو آگا کاس آگا اعلانیات گناہ کونے ہو آگا کاس آگا ممبر بونے بزوان سارا مستے کھوالی آگا یزید کرسی خلافات بول دی روگ لو اجنا حسین و تمہتا رو ہو وہ دے اینگ یزیدو رجلن فاسق شارب الخمر قاتل و نفس المحترمہ معلی
یقینون بالفیس مثلی لا یبایع مثل یزید ما هند سرائے دے یزید هند سری پہ آت نشی کھوائے مطلب گاچ 61 ہجرے کے حسین دے یزید پہ آت نوکو نن 1445 ہجرے کے موت ہوتا حسینی سرائے دے یزید پہ آت نشی کھوائے مقصد حسین کربلا لکہ صدی امام علی علیہ السلام وسیعتی حسن زیدہ حسین علیہ السلام زمان کا کونہ لبالم خسمہ ولی مبنوم عونہ ازمانو ہرمیشان پارا در سلیم مقابل کی ودارے گوئے ولی مبنوم عونہ ہرمیشان پارا مظلوم سمادات وکوئے اور را زندگی صرف یو پیر ملوشی دے یو پیر ختم کی گی مارگ رچی ہر انسان دا مولا علی اچھا کہائی چھ لعلفو ضربت علی رأس علی افضل من موت علی الفراش امام علی تندے باندے ہزار گزر نوشی تو بہتار دے ہم مارگ رچی سے بہتاری باندے ماشاءاللہ مارگ یوں میرے رچی دور نشتا ہر مشاہد پارا بدر ظالم مخالف ہو اگر کمی جمعی کیوی کمی لطی کیوی حقا ظلم اندرونیوی بیرونیوی کم ظلم اگر ظلم چاہا افغانستان کی نہتا کسان چاہا پل جنجی وی حسین حسین کی جلوشتا طالب شکل کی طرح وزیہ ہوئی باندے حملہ کوئی شرمی گی نا دادا حسین جلوش کوئی دبنی حتو کسان ہوتا تر مکی رو پاوا جوڑے گی پکار پوتا دادے نن زبدائی آئیوں پورا عالم اسلام تدا پکار دے صحابہ نبی بانی یقیناً مجھے صحابہ اکرام کو سالمون قربانی سالمونی فرسینا سالم قربانینا محسن اقدامانا سالم قربانی مقدادنا سالم قربانی آبازرنا مجھے اکرام کو خل لیکن اہل بیت افضل دی اصحابنا چکل اصحاب نبی بانی مجھے احتجاج کو جلوس کو درلی کو نپکار دے چندند رسول المسائی شہدہ دوری چلے نپکار دے ہر کاس کم کیوی ہر کاس جوشی رواتیو مولا سو دانی موتا سے بلار و دمور ابو باکو شو دو برکات دے جنب حسین جنس کی تا آمد کسان دی تا اللہ رب العزت تو دوی نمی ہم پن نمو سرا مخصوص کرے نمی کنی یکی دور بانی اہل بیتی اگا پن نمو سرا مخصوص کرے اگر وہ محمود ہے تو ان کو محمد بنایا اگر وہ اعلیٰ ہے تو ان کو علی بنایا اگر وہ فاطمہ سماوات پر عرض ہے تو ان کو فاطمہ بنایا اگر وہ محسن ہے تو ان کو حسن بنایا اگر وہ قدیم الاحسان ہے تو ان کو حسین بنایا اگر وہ محمود ہے تو ان کو زین العابدین بنایا اگر وہ عالم الغیب والشہادہ ہے تو ان کو باقر العلوم بنایا اگر وہ صادق الباد ہے تو ان کو جعفر صادق بنایا اگر وہ قاسم الغیث ہے تو ان کو موسیٰ قاسم بنایا اگر ان کو تقویٰ پسند ہے تو ان کو محمد تقی بنایا اگر وہ نقی مزاج ہے تو ان کو علی نقی بنایا اگر وہ عسکری شان کا حامل ہے تو ان کو حسن عسکری بنایا اگر وہ غیب کے پردے میں ہے تو اپنی آخری حجت کو غیب کے پردے میں رکھا لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا مہدی بر محمد و اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لہذا اگر کسوندی کنجے کے قدم کی وہی خوبی برکات والا جوڑک للا
مکی طرف مکی منورہ جوڑش والا مدینے بولے کرام کے ہو مدینے منورہ جوڑش والا کربلا محلہ جوش ہو مشہد طرف مشہد مقدس جوش ہو وہ کزمین طرف کزمین شریفین جوش ول حتی سے بتاوے ہوں کمی خور بودی تو حسین قدام کی وعلا خاک خاکی شفا جوش ہو بس عزیزان اکرامی اچھا کہو امام سجاد علیہ السلام و سلام بعد از زلوانی از کی قدلیو گرے ادام ملا اہل ابن مکہ تاوامینا اہل ابن زمزم و صفا اہل ابن من حمل رکن بی اطراف الرضا زدہ اقسلی زوائیوں زدہ صفو مروی زوائیوں زدہ آب زمزم زوائیوں زدہ کعبی زوائیوں زدہ مدینی زوائیوں اخیری کی رو ہو زدہ اب حسین زوائیوں چمر گلرین نیسی تاو خطر رضا